السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میرا نام ہے محمد انور، بی پی ایس 17 اسکیل میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں میں کام کر رہا ہوں، ماسٹر آف کمپیوٹر سائنس کیا ہے، بیچلر ایجوکیشن ہے، ماسٹر آف ایجوکیشن ہے، بی ایڈ ایم ایڈ کیا ہے، ایم فل ہے میرا، ماسٹر ٹرینر ہوں اور اے آئی یو ٹیوٹر بھی ہوں۔ آج آپ کے ساتھ تھوڑی معلومات شیئر کرنا چاہ رہا تھا جس کے لیے آج کل بہت زیادہ اسٹوڈنٹ پریشان ہیں، یہ ذرا پڑھیے گا، ڈاکٹر تقیر احمد خان صاحب ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اسائنمنٹ پورٹل شیل ریمین آف ڈیو ٹو ٹیکنیکل ریزنز انکارپوریٹنگ گریڈنگ کمپوننٹس، اٹ مے ٹیک فیو ڈیز آفٹر دس روٹین، مینٹیننس پورٹل ول بی لائیو فار اسائنمنٹ اپلوڈ ایز ویل فسٹ اسائنمنٹ۔ تو اس سارے کا فسٹ اسائنمنٹ اپلوڈ ایز ویل، فسٹ اسائنمنٹ کین بی اپلوڈڈ آن سیکنڈ اسائنمنٹ ڈیو ڈیٹ۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اسائنمنٹ پورٹل تکنیکی وجوہات درجہ بندی ہوتی ہے، جو مارکنگ، جو نمبر اپلوڈ کرنے ہوتے ہیں کو شامل کرنے کی وجہ سے بند رہے گا، اس میں کچھ دن لگ سکتے ہیں، اس معمول کی دیکھ بھال کے بعد پورٹل لائیو اسائنمنٹ اپلوڈ بھی ہو جائیں گی، پہلی اسائنمنٹ دوسری اسائنمنٹ کی مقررہ تاریخ پر اپلوڈ کی جا سکتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اپریل کی 3 تاریخ ہے تو آپ 1 اپریل تک 2-3 دن پہلے کر لیتے ہیں، لوڈ ہو جاتا ہے، تو آپ جو ہے وہ اسائنمنٹ اپریل تک اپلوڈ کر سکتے ہیں، اب نہیں کیجیے گا، اگر اب کریں گے تو وہ کیا کرتے ہیں، ڈیل کرتے ہیں سارا سسٹم، تو جو اسائنمنٹ ہوتی ہیں وہ ڈلیٹ ہو جاتی ہیں، پھر مسئلہ ہو جاتا ہے، اس لیے آپ ویٹ کریں۔ لوگ بہت سے پریشان ہیں کہ ہم نے اسائنمنٹ اپلوڈ کرنی ہے، بڑی مجھے تو ہزاروں کی تعداد میں ایس ایم ایس کالز آتی ہیں کہ سر وہ ہم نے اسائنمنٹ اپلوڈ کرنی ہے، اسائنمنٹ اپلوڈ نہیں ہو رہی، آپ پر ریڈی رکھیں، جب یہ جدید دور ہے آپ لوگوں کو بتا دیا جائے گا کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہے یہ اسٹوڈنٹ کی نا 28 فروری سے سٹارٹ ہو رہی ہیں 86-7 اور 86-8 کی ورک شاپ، یہ آن لائن نہیں ہوگی، یہ سینٹرز میں ہوگی۔ 86-7 جو ہوتا ہے وہ بی ایڈ 1.5 جو اسٹوڈنٹ کر رہے ہوتے ہیں دوسرے سیمسٹر میں، وہ انہوں نے کرنا ہوتا ہے۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 28 فروری سے آپ کی ورک شاپ فیس ٹو فیس شروع ہو رہی ہے، اس کے لیے آپ کو ایس ایم ایس آئے گا، اگر ایس ایم ایس نہیں بھی آتا تو تب بھی آپ اسٹوڈنٹ کے ساتھ اپنا جو اوپن کا دفتر ہے، آپ کی ضلعی دفتر ہے، وہاں پہ آپ کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ اکثر جب ورکشاپ جو آپ کی اوپن کی ویب سائٹ ہے یہ دیتی ہے دا سائٹ کینڈ بھی رہی، کیونکہ ایک اسٹوڈنٹ ہے اس کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں، اس کا چاچو بھی اوپن کی ویب سائٹ کھول کے چیک کر رہا ہے، اس کا بھائی چیک کر رہا ہے، تو اس لیے یہ جو سائٹس ہوتی ہیں پاکستان میں ان کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہوتی کہ ایک ٹائم پہ ہزاروں اور لاکھوں لوگ اس کو اوپن کر لیں، اگر فرض کریں ایک ٹائم پہ 50,000 لوگ اس کو اوپن کر سکتے ہیں یا 1 لاکھ، تو جب اس سے زیادہ ہو جاتے ہیں، فرض کریں پوری دنیا میں یہ ویب سائٹ چلتی ہے، تو جب 2 لاکھ یوزر اس ویب سائٹ کو کھولتے ہیں تو وہ ہیک ہو جاتی ہے اور وہ چلتی نہیں ہے، بیٹھ جاتی ہے، تو اس طرح یہ اس کا آپشن آتا ہے۔ تو اس کے علاوہ جو ملازم پیشہ خواتین و حضرات ہیں جو گھر میں بیٹھ کے اپنا میٹرک ایف اے بی اے کر سکتے ہیں کسی بھی یونیورسٹی سے، یہ آپ کے سامنے اسکرین پہ نمبر دیا ہوا ہے، اس پہ آپ ایس ایم ایس کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کا ایڈمیشن گھر بیٹھ کے بھیجا جائے گا، آپ کو کہیں بھی جانے کی ضرورت نہیں ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بیسٹ آف لک۔